الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے پیارے مدنی منو، کیسے آپ؟ ماشاءاللہ، اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو ہنستہ کھلتا مسکراتا رکھے، دنیا اور آخرت کی بے شمار برکتیں عطا فرمائے، آپ کی، آپ کے ماں باپ کی، آپ کے اساتذہ کرام کی، اور پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ساری امت کی مغفرت فرمائے۔ یہاں پر ایک بات ضمناً یاد آ گئی کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ یہ مدینے کے منوں سے دعا کرایا کرتے تھے کہ منو دعا کرو فاروق بخشا جائے۔ تو ہم بھی آپ سے یہی عرض کرتے ہیں کہ آپ بھی مدنی منے ہیں، قرآن پاک پڑھتے ہیں، سنتوں پر عمل کرتے ہیں، نیکی کی دعوت دیتے ہیں، کئی مدنی منع روزے رکھتے ہیں، درود پاک کی کثرت کرنے والے بھی آپ میں موجود ہیں۔ آج ہزاروں مدنی منوں میں، ہزاروں مدنی منوں نے اپنے ماں باپ کے ہاتھ چومے ہوں گے، کئی ایسے ہوں گے جنہوں نے آتے ہوئے سلام بھی کیا ہوگا، کئی ایسے ہوں گے جب وہ سیڑھیاں اتری ہوں گی انہوں نے تو وہ سبحان اللہ سبحان اللہ کا ورد بھی کیا ہوگا، کئی ایسے ہوں گے جو گھر سے نکلتے وقت کی دعا بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ یہ بھی پڑھی ہوگی، کئی ایسے ہوں گے جنہوں نے آ کر قاری صاحب کو بھی سلام کیا ہوگا، کئی ایسے ہوں گے جنہوں نے آپس میں بھی ایک دوسرے سے سلام و مصافحہ کیا ہوگا، ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرائے ہوں گے۔ تو یہ جو اچھی اچھی باتیں مدرسۃ المدینہ میں آپ سیکھتے ہیں تو کئی ایسے ہزاروں ہوں گے جنہوں نے آج صبح سے ہی عمل کیا ہوگا۔ جی ہاں، یہ مدرسۃ المدینہ ہے، یہ امیر علیہ سنت کے مدرسۃ المدینہ ہے کہ جن کے فیضان کی برکتیں ہیں کہ ان مدنی منوں میں کئی ایسے ہوں گے جنہوں نے آج نماز تہجد بھی پڑھی ہوگی۔ جی ہاں، کئی مدنی منے ایسے بھی ہوں گے جنہوں نے با جماعت نماز فجر بھی پڑھی ہوگی، اور کئی ایسے بھی ہوں گے جنہوں نے مدرسے میں آ کر اشراق و چاش کی نماز بھی پڑھی ہوگی۔ تو کتنے نیک اور پرہیزگار مدنی منع بھی اس میں موجود ہیں۔ تو آپ سب سے بھی مدنی التجا ہے، جتنے بھی ہیں سب سے مدنی التجا، کیونکہ چھوٹے ہیں جو نابالغ ہیں تو ان کے تو گناہ ہی نہیں لکھے جاتے، تو یوں سب سے ہی مدنی التجا ہے کہ ہم، میرے لیے بھی دعا کیا کریں، سب کے لیے دعا کیا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت فرمائے، اپنے ماں باپ کے لیے دعا کیا کریں، ہمارے پیارے پیارے ملک کے لیے دعا کیا کریں۔ تو دنیا میں جہاں بھی ہے، اپنے ملک سے محبت ہوتی ہے ہر ایک کو، تو اپنے ملک کے لیے دعا کیا کریں، عالم اسلام کے لیے دعا کیا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو ناگہانی مصیبتوں آفتوں بلاؤں سے محفوظ فرمائے۔ ہم کچھ مدنی پھول سنیں گے، سیکھیں گے اور اچھی اچھی نیتیں بھی کریں گے انشاءاللہ، اس سے پہلے کہ ہم اپنے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں۔ گزشتہ دنوں میں جو ہمارا سلسلہ تھا اس میں ہم نے کچھ سوالات آپ سے پوچھے تھے، سوال کا یوں تو کئی ایک نے جواب دیا، مجلس میں جن کے جوابات پہلے حاضر ہوئے، جن کے آوازیں بھی کلیئر تھیں، جن کے درست جواب تھے، الحمدللہ مجلس کے اسلامی بھائیوں نے ان سوالات کو ترتیب دیا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم سنتے ہیں، ویسے تو ایس ایم ایس کے ذریعے بھی کئی مدرسوں سے اور زیر مدنی چینل پہ تو نہ جانے کہاں کہاں یہ سلسلہ دیکھا جاتا ہے، تو الحمدللہ ایس ایم ایس کے ذریعے بھی اس کے جوابات ہمیں ملتے ہیں، تو سب کے لیے مرحبا، اللہ تعالیٰ سب کی کوششیں قبول فرمائے اور سب کو دنیا اور آخرت کی برکتیں نصیب فرمائے۔ تو آئیے سب سے پہلے ہم اس سوال کا جواب جو ہم نے گزشتہ سلسلے میں سنا تھا کہ ہمارے آقا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس دن پیدا ہوئے تو آپ کے شہر جیلان شریف میں کتنے بچے پیدا ہوئے تھے اور آگے چل کر وہ کیا بنے، اس کا جواب کیا ہے
ہمارے مدنی منوں نے کیا جواب دیا ہے، آئیے ان کے جواب سنتے ہیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میں محمد سلیم انصاری بات کر رہا ہوں فیضان مدینہ علیہ سے۔ جس دن حضور سے پاک اس دنیا میں تشریف لائے اس دن 1100 مدنی منے پیدا ہوئے اور وہ آگے جا کے وزیر اللہ بنے۔ میرا نام محمد عاقب نذیر بن نذیر احمد ہے، میں گوجرا کالونی نیو کراچی مسجد المدینہ سے بات کر رہا ہوں۔ 1100 بچوں کی ولادت ہوئی تھی اور اس سب آگے جا کے اللہ کے ولی بنے تھے۔ میں محمد اگرواس بن طاہر باس مدرسۃ المدینہ جنگ سے بول رہا ہوں۔ جب ہمارے حضور سے پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پیدا ہوئے، ایران شریف میں 1100 بچے پیدا ہوئے اور وہ سب کے سب اللہ عز و جل کے ولی بنے۔ محمد داؤد اتاری مدرسۃ المدینہ سائیوال، 1100 بچے پیدا ہوئے تھے اور سب کے سب ولی تھے۔ سبحان اللہ۔ بھائی دیکھیں، ہمارے فہیم مدرسۃ المدینہ لیا سے، گودرا کالونی سے بھی ایک مدنی منع نے جواب دیا، اظہر اتاری جھنگ مدرسۃ المدینہ، اور اسی طرح محمد داؤد یہ ساہیوال سے تھے، اور بھی کئی ایس ایم ایس کے ذریعے بھی آئے۔ تو آئیے ان کے لیے ہماری مجلس نے جو تحفہ تیار کیا ہے وہ بھی ان کو ہاتھوں ہاتھ پیش کیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے حافظے کو مضبوط بنائے، اور جنہوں نے بھی کوششیں کی، جن کے نام آ سکے جن کے نام نہیں آ سکے، اللہ تعالیٰ سب کی کوششیں قبول فرمائے۔ تو یہ مجلس کی طرف سے دیا گیا تحفہ تمام مدنی منع قبول فرمائے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ عطا کر دو مدینے کی اجازت یا رسول اللہ، حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ انشاءاللہ آج کا جو سوال ہے وہ ہم سلسلے کے آخر میں پیش کریں گے، کیونکہ تھوڑا یہ وسوسہ ضرور پیدا ہو جاتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم جواب دینے میں اتنے مصروف ہو جائیں کہ ہم اپنے سلسلے میں جو مدنی پھول لے رہے ہوں وہ کہیں سننے میں ہم ایسی توجہ نہ پا سکتے ہوں۔ تو پیارے پیارے مدنی منو، الحمدللہ سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت و شان یہ بہت ہی بلند ہے، اور یہ الحمدللہ ہمارے جو ایس ایم ایس کے ذریعے جنہوں نے درست جواب دیے ان کے بھی مجلس نے نام پیش کیے ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہماری مجلس کی بھی کوششیں قبول فرمائے، کیونکہ یہ بھی ایک بہت بڑا کام ہے۔ ظاہر ہے آپ سمجھتے ہیں کہ ہزاروں سینکڑوں ایس ایم ایس جو ہے وہ فٹافٹ آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ بہرحال جتنی بھی کوششیں کی ہیں ان تمام مدنی منوں کے نام اور یہ جو ممکن ہو سکا انہوں نے ماشاءاللہ پیش کرنے کی کوشش کی، اور الحمدللہ ہمارے مدرسۃ المدینہ کے اس سلسلے میں جو ہمارے مدنی چینل کے ناظرین ہیں، بلکہ یوں مطلقاً پورے ہی ہمارے مدنی منوں کو اس بات کو سن کے بہت خوشی ہوگی کہ پاکستان بھر کے جو مدارس المدینہ ہیں، الحمدللہ مدنی منوں میں تقریباً جو آخری اطلاعات ہیں باب المدینہ کے 70% مدارس میں مدنی چینل کے ذریعے الحمدللہ اس سلسلے میں ہمارے مدنی منع شامل ہوتے ہیں۔ تو یوں اگر کوئی بھی بات سنی جاتی تو ایک ہی وقت میں ہزاروں مدنی منع الحمدللہ اس بات کو سننے اور اس کی تربیت حاصل کرنے کا ان کو موقع ملتا ہے۔ تو پیارے پیارے مدنی منو، ہمارے آقا حضور سید غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ یہ اولیاء کرام کے سردار ہیں، یعنی تمام اولیاء کرام میں افضل و اعلی مرتبہ ہمارے سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے، اور آپ کی کرامات بہت ہی زیادہ مطلب نقل کی گئی ہیں۔ ایک کرامت ہم سنتے ہیں
اور ساتھ ہی اس حوالے سے جو ہمیں تربیت کے مدنی پھول امیر اہل سنت عطا فرماتے ہیں کہ ان کرامات کو سن کر اولیاء کرام کے حوالے سے، اللہ کے نیک بندوں کے حوالے سے ہمارا کیا ذہن ہونا چاہیے۔ حضرت بشر قرضی رحمت اللہ تعالی علیہ کا بیان ہے کہ میں شکر سے لدے ہوئے 14 اونٹوں سمیت ایک مدنی قافلے کے ساتھ تھا، ہم نے رات ایک خوفناک جنگل میں گزاری۔ شب کے ابتدائی حصے میں میرے 4 مال لدے ہوئے اونٹ، یعنی اونٹوں پر یہ سامان ڈالا ہوا تھا، یہ غائب ہو گئے۔ کافی تلاش کیا لیکن ملے نہیں۔ جیسے صبح ہوئی قافلہ روانہ ہو گیا۔ وہ فرماتے کہ میں اور جو اونٹوں کا رکھوالا کرنے والا شخص تھا، ہم دونوں رک گئے۔ تو تھوڑی دیر ہوئی، مجھے یاد آیا کہ وہ غوث پاک کے مرید تھے۔ دیکھیں اس میں مرید ہونے کے کتنا فائدہ ہے۔ الحمدللہ ہمارے قاری صاحبان اس سلسلے میں بناتے ہی رہتے ہیں ذہن تو، لیکن جو نابالغ بچے ہوتے ہیں وہ اپنے سرپرست یعنی والد صاحب کی اجازت کے بغیر مرید نہیں بن سکتے۔ تو قاری صاحبان الحمدللہ کوشش کرتے ہیں والد صاحب سے، سرپرست سے اجازت لے کر ان کے نام مدنی مرکز کو یا وکیل اتار ہیں یا امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں، تاکہ یہ ہمارے مدنی منع بھی سلسلہ عالیہ قادریہ اتاریہ سے مرید ہو جائیں۔ تو یہاں پر یہ مرید ہونے کا فائدہ ہم آگے سن رہے ہیں، لیکن سب سے پہلے ایک اور ذہن بھی بنا لیں، مدنی منع بھی ذہن بنا لیں کہ اگر آپ کے امی ابو اگر مرید نہیں بنے، آپ کے بھائی بہن مرید نہیں بنے، آپ کے رشتے دار مرید نہیں بنے، تو دیکھیں مرید بننے میں فائدہ کتنا ملتا ہے۔ جاتا کچھ نہیں ہے، ملتا بہت کچھ ہے۔ تو اس طرح سے ہماری انفرادی کوشش ہو اور اپنے چاچا کا، دادا کا، دادی کا، رشتے داروں کا نام لے لے کر بھی قاری صاحبان کو پہنچائیں، تاکہ یہ بھی غوث پاک کے مرید بن کر یہ برکتیں حاصل کریں۔ تو حضرت بشر رحمت اللہ تعالی نے کیا فرماتے کہ مجھے یاد آیا کہ میرے پیر و مرشد سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالی نے مجھ سے فرمایا تھا، جب بھی تو کسی مصیبت میں مبتلا ہو تو مجھے پکار، انشاءاللہ عزوجل مصیبت جاتی رہے گی۔ چنانچہ میں نے یوں فریاد کی، یا شیخ عبد القادر میرے اونٹ گم ہو گئے ہیں۔ تھوڑی دیر ہوئی، اچانک مشرق کی طرف ایک ٹیلے پر سفید لباس میں ملبوس ایک بزرگ نظر آئے، وہ اشارے سے ہمیں بلا رہے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم دونوں اس ٹیلے پر چڑھے، جیسے ہی چڑھے اچانک وہ بزرگ غائب ہو گئے، لیکن جیسے ہی ہم نے ٹیلے کے اس طرف دیکھا تو وہ چاروں اونٹ بما سامان ٹیلے کے نیچے بیٹھے ہوئے نظر آ گئے۔ پھر کیا تھا، ہم نے فوراً انہیں پکڑ لیا اور اپنے قافلے سے جا ملے۔ سبحان اللہ۔ تو پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں جو مدنی چینل پر ہمیں دیکھ رہے ہیں، مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے مدنی منوں، اس حکایت سے پتا چلا کہ اولیاء کرام یہ اپنے مریدوں کی کیسی مدد کرتے ہیں۔ یعنی سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت و شان یہ کس قدر زیادہ ہے کہ جو غوث اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا مرید بن جاتا ہے، سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اس کی کیسی مدد اور کیسی اس کی حمایت فرماتے ہیں۔ تو یہاں پر اگر کسی کو وسوسے آتے ہیں کہ جناب یہ اللہ کے سوا تو کوئی مدد نہیں کر سکتا اور کسی سے مدد نہیں مانگنی چاہیے، تو یہ بھی ظاہر شیطان کی طرف سے وسوسہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالی جو کہ یقیناً مدد کرنے پر قادر ہے، تو یہ وسوسہ ہے کہ پھر ہم غوث پاک سے مدد کیوں مانگیں۔ تو اس کا جواب امیر علیہ سنت یوں فرماتے ہیں کہ یہ شیطان کا ایک زبردست وار ہے، اور اس طرح وہ نہ جانے کتنے لوگوں کو گمراہ کر دیتا ہے، حالانکہ اللہ تعالی نے کسی غیر سے مدد مانگنے سے منع ہی نہیں کیا ہے، اور قرآن پاک میں جگہ بہ جگہ اللہ تعالیٰ نے دوسرے سے مدد مانگنے کی اجازت مرحمت فرمائی ہے۔ جی ہاں، آپ پارہ 26
دیکھیے گا اس میں سورہ محمد ہے. میرے آقا اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس کا ترجمہ کچھ یوں کیا کہ اگر تم دین خدا عز و جل کی مدد کرو گے اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا. اللہ تبارک تعالیٰ کا ارشاد ہے قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری الی اللہ قال الحواریون نحن انصار اللہ. ترجمہ کنز الایمان, عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم رضی اللہ تعالی عنہا نے حواریوں سے کہا تھا کون ہے جو اللہ عز و جل کی طرف ہو کر میری مدد کریں, تو حواری بولے ہم دین خدا کے مددگار ہیں. تو اس طرح کی کئی آیات اور بزرگوں کے اقوال ہمارے شیخ طریقت امیر علیہ سنت نے اپنے رسالے جنات کا بادشاہ میں نقل کیا ہے, آپ اسے لیجئے. بلکہ مدنی منع تو الحمدللہ کئی ایسے جنہوں نے اس کا لنگر بھی کیا ہوگا, کم سے کم 11 رسالے لے کر گیارہویں والے پیر کی ایصال ثواب کی نیت سے اس کو بانٹے. مکتبۃ المدینہ شائع کرتا ہے, اس میں ایسے بے شمار حوالہ جات لکھے ہیں کہ اللہ کے سوا مدد مانگنا یہ مطلب جائز ہے, درست ہے. تو بہرحال پیارے پیارے مدنی منو, ہمارے آقا حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایسی بے شمار کرامات ہیں کہ جب بھی سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکارا کسی نے, آقا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی مدد کی. نعرہ غوثیہ یا غوث اعظم دستگیر. سیدی مرشدی غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ ارشاد مریدوں کے لیے کتنا ڈھارس دلاتا ہے کہ ہمارے آقا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میرا مرید بغیر توبہ کیے دنیا سے نہیں جائے گا. سبحان اللہ, آپ کے تو اتنے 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 مرید ہیں, کروڑا کروڑ مرید ہیں دنیا میں موجود ہیں, کتنے گزر چکے کتنے گزریں گے. تو کسی نے عرض کیا علی جا آپ کے مریدوں میں تو نیک بھی ہیں گناہگار بھی ہیں, تو ہمارے غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ بے شک میرے مریدوں میں نیک بھی ہیں گناہگار بھی, نیک مرید میرے لیے ہیں میں اپنے گناہگار مریدوں کے لیے ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ, جھوم جائیے جو سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتے ہیں کہ ہمارے آقا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مجھے اپنے رب عز و جل کی عزت و جلال کی قسم میں قیامت کے دن اس وقت تک اپنا قدم جنت کی طرف نہیں بڑھاؤں گا جب تک اپنے ایک ایک مرید کو جنت میں داخل نہ کرا لوں. سبحان اللہ, تو اللہ تعالیٰ کا کتنا کرم ہے, کتنا احسان ہے کہ ہمارے ہاتھوں میں سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دامن دیا ہے. خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا, خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا, ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا, ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا, مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو, مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو, قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا, قیامت تک رہے بے خوف
بندہ غوث اعظم کا. اور قیامت کا جب میدان ہوگا, نفسا نفسی کا عالم ہوگا, ماں بیٹے سے بھاگ رہی ہوگی, باپ بیٹے سے جان چھڑا رہا ہوگا, کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا. یہ نسبتیں جو ہیں, یہ اولیاء کرام کی جو محبتیں ہیں, یا آج جو ہم اولیاء کرام کے دن مناتے ہیں, جو اولیاء کرام سے جو محبت کرتے ہیں, قیامت کے دن کیسی برکتیں ملیں گی, کیسی برکتیں ملیں گی کہ جب قیامت کا میدان ہوگا تو کیا ہوگا, ندا دے گا منادی حشر میں قادریوں کو, کہاں ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا, کہاں ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا. فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے, فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے, یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا, غوث اعظم کا. یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا, غوث اعظم کا. جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد پر, جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد پر, بنایا جس نے مجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا, بنایا جس نے مجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا. خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا, ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. انشاءاللہ عز و جل یہ نسبتوں کی برکتیں دنیا میں تو کام آتی ہی آتی ہیں, انشاءاللہ موت کے وقت بھی کام آئیں گی, قبر میں بھی کام آئیں گی, حشر میں بھی کام آئیں گی. انشاءاللہ یہی نسبتیں جنت میں بے حساب داخلے کا بھی سبب بنیں گی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ان نسبتوں کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ ہماری نسبتوں کو سلامت رکھے, ہمیں مرتے دم تک سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دیوانہ رکھے. یقین مانیے پیارے پیارے مدنی منو, ان کی دیوانگی کا دم بھریے. سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے سچی محبت کیجئے, اچھی محبت کیجئے, ان کی سیرت کا مطالعہ کریں, دیکھیں کہ انہوں نے کتنی عبادتیں کی, کیسے اللہ کے نیک بندے تھے, کتنے عبادت گزار تھے, کتنے متقی تھے, کتنے پرہیزگار تھے. اللہ تعالیٰ نے کتنی شان, کتنی عظمت آپ کو, کتنی آپ کی عظمت و شان بلند رکھی. اللہ تعالیٰ سرکار بغداد حضور غوث پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی فیوز و برکات سے ہم سب کو, ہمارے تمام ان چھوٹے چھوٹے مدنی منوں کو کہ جو غوث پاک سے محبت کرتے ہیں. جی ہاں, الحمدللہ ہمارے مدرسۃ المدینہ کا ایک ایک مدنی منا غوث پاک کا عاشق ہے, عاشق ہے نا. الحمدللہ ہم سرکار بغداد حضور غوث پاک کے عاشق ہیں. ہاں,
غوث پاک کے عاشق ہیں، غوث پاک کے چاہنے والے ہیں، غوث پاک کے ماننے والے ہیں الحمدللہ. تو ہمارے مدرسۃ المدینہ کا ایک ایک مدنی منا غوث پاک کا عاشق ہے. انشاءاللہ یہ غوث پاک کی برکتیں ہیں، غوث پاک کا سایہ ہے ہمارے مدرسوں پر. جی ہاں، مدرسۃ المدینہ پر غوث پاک کا سایہ ہے الحمدللہ. ایسی ایسی برکتیں، ایسی ایسی بہاریں کہ آج یہ اس پرفتن دور میں الحمدللہ ہمارے غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برکتوں کے صدقے آج ہمارے مدرسے کے مدنی منے عمل میں ممتاز ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو نظر بد سے بچائے. تو آئیے آئندہ کا سوال بھی سن لیتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اب ہمارے کون کون مدنی منے اس کا جواب دینے میں جلدی کرتے ہیں. تاری صاحبان، ہماری مدرسوں کی جو مجلس کے اسلام بھائی تعاون فرمائیں، اور پہلے تو آپ نمبر نوٹ کر لیں 02134942526 02134942526 SMS کے لیے نمبر ہے 03012612176 SMS کے لیے نمبر ہے 03012612176 اور سوال ہے بہت آسان ہے. ہمارے غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی ماں کے پیٹ میں قرآن پاک کے کتنے پارے یاد کر لیے تھے؟ ہمارے غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی ماں کے پیٹ میں ہی قرآن پاک کے کتنے پارے یاد کر لیے تھے؟ اب دیکھیں آج کتنے جواب ملتے ہیں. امید ہے اب تو سلسلے کا بھی وہ ختم ہو رہا ہے، تو آسانی سے آپ ریکارڈ کروائیں، ہماری مجلس انشاءاللہ ریکارڈ کرے گی. اگر ناممکن ہو سکے تو آپ اپنا مدرسے کا نام، مدنی منع کا نام لکھ کر جواب ایس ایم ایس بھی کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سرکار بغداد حضور غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیرانی